अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप जनाब खैरियत से होंगे। आज अरबिक ज़ीरो लेवल कोर्स का छठा सबक पढ़ने जा रहे हैं। पिछले सबक में आपने मुब्तदा ख़बर मारिफा नकीरा के बारे में पढ़ा था, अलिफ लाम कैसे लगता है और भी दूसरी चीज़ें पढ़ी थी। तो इस सबक में हम हुरूफ जारा यानी ऐसे हुरूफ जो इस्म को ज़ेर देते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो आए, अल किताबु अलल मकतब, अल किताबु अलल मकतबे। अभी तक जो इस्म हमने पढ़े थे, जैसे कल की मिसाल में या उससे पहले वाले सबक की मिसाल में हमने हर इस्म पर पेश लगाया था, अल किताबु, अल मकतबु, अल बैतो। लेकिन आपने कुरान पाक में भी देखा होगा और दूसरी किताबों में भी अक्सर देखा होगा कि इस्म पर लफ्ज़ पर ज़ेर आता है। तो किस लफ्ज़ पर ज़ेर आएगा ये हम आपको बताएंगे। अल किताबु अलल मकतबी, यहाँ अल किताबु में पेश है। आपको मैंने बताया था कि मुब्तदा हमेशा मरफू होता है, यानी उस पर हमेशा पेश होता है। ठीक है जी, मुब्तदा क्या होता है? मरफू होता है। ठीक है। अलल मकतबी, इसका तर्जुमा है किताब मेज़ पर है। अल किताब अलल मकतबे, मकतब पर ज़ेर क्यों लगी? मकतब पर लफ्ज़ अला की वजह से ज़ेर लगी है ना। अगर ये लफ्ज़ अला नहीं आता तो मकतब पर ज़ेर नहीं लगती। तो वो कौन से हुरूफ हैं जिनके ज़रिए से दूसरे अस्मा पर ज़ेर लगती है? दूसरे अस्मा पर ज़ेर लगती है। तो वो हुरूफ कितने हैं? 17 हैं। इनको हम हुरूफ जर कहते हैं। जर इसलिए कहते हैं कि ये अस्मा को ज़ेर देते हैं। ठीक है जी। हुरूफ जर 17 हैं। आपको ये हुरूफ याद करने होंगे। अगर आप याद नहीं करेंगे तो आप ये तमीज़ नहीं कर पाएंगे कि हमें किस इस्म पर ज़ेर देना है, किस इस्म पर हमें पेश देना है। आप फिर ऐसे भी पढ़ सकते, अल किताबु अलल मकतबु, अल किताबु अलल मकतबा, ऐसे पढ़ेंगे आप। अगर आपको ये 17 हुरूफ याद होंगे तो आप कभी ये गलती नहीं करेंगे कि इन हुरूफ के बाद आने वाले अस्मा पर आप ज़ेर के अलावा कोई और एराब लगाएं। अच्छा जी, हुरूफ जर 17 हैं। बा, ता, काफ, लाम। वाव है, वाव कसम का होता है, यानी वाव कसम के लिए इस्तेमाल कहते हैं। तो वाव, मुंज, मुज, मुंज और मुंज ये एक ही तरह से इस्तेमाल होता है और इनके एक ही माने हैं जी। खला, रुब्बा, हाशा, मिन, अदा, फी, अन, अला, हत्ता, इला, ये 17 हुरूफ हुए। ये 17 हुरूफ जहां भी आएंगे, जिस इस्म से पहले आएंगे उस इस्म पर ज़ेर लगेगी। ठीक है जी। अब हम नंबर वार इनकी मिसालें दिखाते हैं आपको। अल कलम बिल कलम, इसका तर्जुमा है कलम के बदले कलम, पेन के बदले पेन। मिसाल के तौर पर आपने मेरे जेब में पेन देखा, आपने कहा यार पेन बहुत अच्छा है, मुझे दे दीजिए, इसके बदले आप जो भी बताएं मैं देने के लिए तैयार हूं, बस ये कलम दे दीजिए मुझे। तो जवाब में मैं कहूँगा भाई जो कलम आपके पास है वो मुझे दे दें, ये आप ले लीजिए, कलम के बदले कलम है। अच्छा जी, कलम के बदले कलम। नंबर 2, ता, तल्लाही लअज़रिबन्ना, तल्लाही, ता ये कसम के लिए इस्तेमाल करते हैं हम। तल्लाही खुदा की कसम, लअज़रिबन्ना मैं ज़रूर मारूंगा। अच्छा जी, अंता कल असदे, तुम, अंत माने तुम, कल असदी, अल असद के माने शेर है ना। अंत माने तुम, असद के माने हुए शेर। ये काफ जो लगा इसके माने हैं जैसे। क्या? काफ का मतलब जैसे। इसको तशबीह के लिए इस्तेमाल करते हैं हम। जैसे हम कहें कि जैद शेर की तरह लग रहा है। अच्छा, अरे तुम तो ड्राइवर जैसे लग रहे हो। तो ये जैसे का इस्तेमाल काफ से निकलता है। अंत कल असद, तुम शेर की तरह हो। ठीक है जी। अल किताब लिज़ैदिन, लाम की बारी आई। अल किताब लिज़ैदिन, किताब जैद की है। ठीक है जी, किताब जैद की है। यहाँ मिल्कियत का सबूत हो रहा है। वल्लाही लअक़्तुलन्नका, वाव का इस्तेमाल कसम के लिए किया जाता है।
واللہ خدا کی قسم، اللہ کی قسم، لأقتلنک میں تجھے ضرور ماروں گا، قتل کر دوں گا۔ اچھا جی، این انت منذ غدن، این منے کہاں، انت منے تو، غد منے کل، یعنی گزشتہ کل جو گزر گیا۔ اچھا جی، این انت منذ، منذ منے سے، منذ کہیں یا مز کہیں، یہ دونوں منذ اور منذ ایک ہی طرح استعمال ہوتا ہے، ایک ہی معنی میں۔ اچھا جی، این انت تم کہاں ہو، منذ غدن کل سے کہاں ہو۔ اب دیکھیں غدن ہوتا، اگر منذ نہیں آتا یا مز نہیں آتا تو یہ یہاں پر غدن ہوتا۔ جب منذ حروف جر میں سے ایک حرف یہاں آیا تو غدن مجرور ہو گیا، ٹھیک ہے۔ حضر الجمیع عدا زیدن، اب بات آئی خلا، حاشا، عدا، یہ تینوں حروف کیا استثناء کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ استثناء کا مطلب یہ کہ کسی چیز کو علیحدہ کرنا، ٹھیک ہے، کسی چیز کو علیحدہ کرنا۔ تو یہ حرف ایک جیسے اس طرح، تو میں نے عدا کی مثال دی ہے، آپ سمجھ لیں۔ حضر الجمیع، حضر مانے حاضر ہوا، الجمیع سب لوگ حاضر ہوئے، حضر الجمیع سب لوگ حاضر ہوئے، عدا زیدن زید کے علاوہ، کیا تو خلا، عدا اور حاشا کے معنی علاوہ کے ہوتے ہیں۔ حضر الجمیع عدا زیدن، تمام لوگ حاضر ہوئے سوائے زید کے، تو عدا اور خلا اور حاشا کے معنی کیا نکلی، سوائے۔ رب رجلن، رب کا استعمال قلت کے لیے بھی ہوتا ہے اور کثرت کے لیے بھی ہوتا ہے۔ قلت کی مثال کی ہم یوں کہیں کہ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کثرت کی مثال کہ بہت زیادہ لوگ ایسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ رب رجلن بہت کم لوگ، یا پھر کہیں کہیں ترجمہ ہوتا ہے بہت زیادہ لوگ، اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں۔ اشتریت من زیدن، من کی باری آئی، میں نے خریدا زید سے۔ الولد فی الغرفۃ، فی کی مثال، الولد فی الغرفۃ لڑکا کمرے میں ہے، تو تمام اسما پر زیر آ رہی ہے، یعنی یہ مجرور ہو رہے ہیں کس وجہ سے کہ حروف جر میں سے ان پر حروف داخل ہو رہے ہیں۔ اچھا جی، ماذا عن زیدن، ان کی باری آئی، میں آپ سے کہوں ماذا کیا، عن زیدن، عن زیدن کے بارے میں، عن زیدن کا مطلب زید کے بارے میں، ان کے معنی بارے میں، ماذا، اچھا جی، ماذا عن زیدن زید کے بارے میں کیا خبر ہے۔ الکتاب علی المکتب، کتاب میز پر ہے، مکتب منے میز۔ حتی مطلع الفجر، حتی کی مثال، حتی مطلع الفجر صبح صادق تک، حتی جب آیا اس کے بعد جو اس مطلع ہے اس پر کیا آیا، زیر آیا، مجرور۔ خرجت الی المدرسۃ، میں نکلا، خرجت منے میں نکلا، الی طرف مدرسہ، میں مدرسے کی طرف نکلا۔ اچھا جی، دوسری مثالیں دیکھ لیجئے آپ۔ الکتاب علی المکتب، کتاب مکتب پر ہے، کتاب میز پر ہے۔ المکتب فی الفصل، فصل منے کلاس، اچھا جی، میز کلاس میں ہے۔ القلم فی الحقیبۃ، پین بیگ میں ہے، تھیلے میں ہے۔ الحقیبۃ فی الید، بیگ ہاتھ میں ہے۔ سب اسما پر زیر آ رہی ہے، یاد رکھیں۔ الطائر علی الشجرۃ، پرندہ کیا ہے، علی الشجرۃ درخت پر ہے۔ الشجرۃ فی الغرفۃ، درخت کیا ہے، کمرے میں ہے۔ الغرفت مانے کمرہ۔ انا خارج من الصف، انا منے میں، خارج منے باہر ہوں، خارج منے باہر، من منے سے، الصف منے کلاس، میں کلاس سے باہر ہوں۔ ہوا ذاہب الی المدرسۃ، ہوا منے وہ ایک آدمی، ذاہب منے جا رہا ہے یا جانے والا ہے، دو ترجمے، جا رہا ہے یا جانے والے ہیں۔ الی منے طرف، والمدرسہ منے مدرسہ، وہ مدرسے کی طرف جا رہا ہے۔ یہاں پر دیکھیں ترجمہ کیسے ہو رہا ہے، الف لام کے ساتھ مدرسے کو لکھا ہے یعنی معرفہ ہے تو صرف مدرسے کا ترجمہ ہوتا ہے۔ یہاں پر اگر ہم الف لام کے بجائے ہم مدرستن کہتے تو
وہ کسی مدرسے کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے، یا وہ ایک مدرسے کی طرف جا رہا ہے۔ الرجل قادم من المسجد، الرجل منے آدمی، قادم منے آنے والا ہے یا آ رہا ہے، دو ترجمے ہوں گے۔ من المسجد، مسجد سے، آدمی مسجد سے آ رہا ہے۔ تو آج کے الفاظ معنی ہیں، اچھا، زبیون منے ہرن۔ اس سے پہلے الدرس کے معنی پتہ ہی آپ کو، الدرس منے سبق، السادس، السادس کے معنی ہیں چھٹا، الاول پہلا، الثانی دوسرا، الثالث تیسرا، الرابع چوتھا، الخامس پانچواں، اور السادس چھٹا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی یہ گنتی بھی عربک گنتی یاد ہو جائے گی۔ ظبیٌ ہرن، ظرفٌ لفافہ، ظہیرٌ مددگار، ظلفٌ کھر، کسی جانور کے پیر کا کھر، قدم کا کھر، اچھا، ظلٌ سایہ، ظلتٌ چھتری، ظہرٌ پیٹھ پشت، زہارتٌ اوپر کا کپڑا، کور، کور کو زہارتٌ کہتے ہیں، عنکبوت مکڑی، عمادٌ ستون، اچھا جی، اصلٌ شہد، عشبٌ جھاڑی، عنقٌ گردن، عظمٌ ہڈی، علبتٌ ڈبیا، اقربٌ بچھو، غلافٌ غلاف، غرسٌ پودا، غربالٌ چھلنی، غزالتٌ ہرن، غمامتٌ بادل، غرابٌ منے کوا، غیتٌ منے باغ، غذاءٌ منے کھانا، فوارتٌ منے فوارہ، فرعٌ ٹہنی، فہدٌ منے چیتا، فیلٌ ہاتھی، فراشتٌ تتلی، قصرٌ محل، قشرٌ کیلا، قارورتٌ بوتل، قرنٌ سینگ، قنینتٌ، قنینتٌ بوتل شیشی، اچھا، قطارتٌ ریل، قمرٌ منے چاند۔ الفاظ میں آپ کو اس لیے لکھاتا ہوں کہ آپ ان کی مشق کریں، آپ یہ بات کبھی نہ بھولیں کہ جتنے بھی الفاظ معنی آپ کو یہاں لکھائے جاتے ہیں آپ کو ان کی مشق بہت ضروری ہے۔ ہر زبان میں، عربک میں بھی اسی طرح مشق کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم مشق کرتے ہیں تو کامیاب ہوتے ہیں، مشق نہیں کرتے ہیں تو جتنے بھی الفاظ معنی، ڈھیروں الفاظ معنی آپ کے سامنے ہوں، آپ یاد کریں، آپ ایک دن انہیں بھول جائیں گے۔ مشق کریں گے ایک بار، دو بار، تین بار، آپ کے ذہن میں وہ ایسے نقش ہو جائے گا کہ آپ بھولے نہیں بلائیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی تھا، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔